सका कभी ये जहां, न मिटा सका कभी
زمانے معظم میرا راگ دیر کی ذات پر تھا، پھر آپ نے دیر کیوں نہیں چھوڑا؟ دلیر خان، تم نے دیکھا نہیں اس سیرن کی چال کتنی مستانی تھی؟ اس کی ایک ایک جنبش میں جیسے کوئی نشہ رقص کر رہا تھا، اور اس کی آنکھیں، اوف خدایا، تو نے کسی حسینہ کو اتنی جادو بھری آنکھیں کیوں نہیں دی؟ دلیر خان، یہ حسن، یہ رنگینیاں قدرت کی بخشی ہوئی عنایتیں ہیں، انہیں اگر نواز نہیں سکتے تو سلام ہی کر لو، کہ اس سے بڑی عبادت کوئی نہیں۔ سلطان میں حسن اور خوبصورتی کو سراہنے کی خوبی قابل تعریف ہے، مگر کیا ہاتھ ہائے شکار کو یوں چھوڑ دینے سے ایک پٹھان کی بہادری بدنام نہیں ہو جائے گی؟ ہرن کی جگہ اگر شیر ہوتا تو شاید تمہارا خیال صحیح ہوتا، مگر کسی معصوم اور بے زبان جانور کا ناک خون بہانا بہادری تو نہیں؟ لیکن بہادر انسان اپنے لہو کو گرم رکھنے کے لیے اگر شکار نہ کرے تو کیا کرے سلطان؟ لہو کو گرم رکھنے کے تو اور بھی بہانے ہیں۔ ہوشیار خبردار، سلطان ابن سلطان ملک بایزید خان باز بہادر تشریف لا رہے ہیں۔ استاد جی، آج کوئی ایسا نغمہ چھیڑنے کو جی چاہتا ہے جسے سن کر جنگل میں مور نہ چھوٹے، پرندوں کی چہچہاہٹ سے سنگیت سنائی دے، اور دریائے نرمدا کی چال کسی الہڑ دوشیزہ کی طرح مستانی ہو جائے۔ سلطان معظم، آپ کے سوائے جادو کوئی اور جگا بھی نہیں سکتا۔ آج اگر ساز اور آواز کا تال میل ہو جائے تو کیا بات ہے۔ اور تم شلاکا، اپنے پیروں میں اتنی بجلیاں بھر دو کہ آسمان کے بادل کڑکنا بھول جائیں۔ تمہارے گھنگھروں سے سونے چاندی کی بوندوں کی رمجھم سنائی دے۔ شاہی حکم پر ناچنا کنیزوں کا فرض ہے عالی جا۔ اوے نہیں، آج شراب سراہی سے نہیں سازوں سے چھلکے گی۔ واہ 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 واہ، سبحان اللہ، سلطان معظم سبحان اللہ۔ اب نغمہ چھیڑنے میں دیر نہ کی جائے، دل کی بے تابی ناقابل برداشت ہوتی جا رہی ہے۔ جادو کس نے جگایا ہے؟
کیا ہے نغمہ؟ چارے
سردار شمشیر خان تم سارنگ کو چھوڑ کر یہاں کیوں آئے ہو؟ سالار اعظم دلیر خان، ہمارے فوجی مخبروں نے بہت ہی اہم خبر بھیجی ہے۔ ایک بار پھر شہنشاہ اکبر کی فوج مالوا کی طرف تیزی سے بڑھتی جا رہی ہے۔ تب تو یہ بات سلطان باز بہادر کو بتانی ہوگی۔ سلطان کے جانیسار اس کا ساتھ دیتے ہیں نہ کہ اسے تنہا چھوڑ دیتے ہیں۔ ہنگامی حالات؟ ہاں سلطان معظم، ایک بار پھر سے شہنشاہ اکبر کی فوجیں مالوا کی طرف تیزی سے بڑھ رہی ہیں۔ جو کوئی بھی تھا وہ سنگیت پریمی۔
बच्चे निशान।